बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्जा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्जा हुजूर वाला। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी ने अपना कीमती वक्त निकाला है। वीडियो के आगाज में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूं, लेकिन इस दुआ के साथ कि आप जहां हो खैर वाफियत से हों, सेहतमंद हों और तंदुरुस्त हों। जनाब, पाकिस्तान में किस इंसान की ये ख्वाहिश नहीं है कि वो बैरून मुल्क जाए। हर माँ बाप की ये ख्वाहिश होती है कि उनका बेटा बैरून मुल्क चला जाए। उन माँ बाप की भी अपनी जवानी में ये कोशिश और ख्वाहिश रही होगी कि वो किसी ना किसी तरीके से बैरून मुल्क चले जाए, लेकिन जब वो नहीं जा पाते तो उनकी ख्वाहिश होती है कि उनका बेटा बैरून मुल्क जाए और वहां जाके बेहतर मुस्तकबिल के लिए मेहनत करे, काम करे। हर बेटे की, हर नौजवान लड़के की यह ख्वाहिश होती है कि वो बैरून मुल्क जाए, वहां जाके शादी कर ले, नौकरी कर ले, अपनी जिंदगी वहीं बसर कर ले और फिर बाद में अपने माँ बाप को, अपने घर वालों को भी बुला ले। लेकिन मैं अपनी हर वीडियो के अंदर ये बात कहता हूं कि हर शौक की एक कीमत होती है। आज मैं आपको बर्तानिया के अंदर ओल्ड एज होम के अंदर रहने वाले एक 75 साला पाकिस्तानी की कहानी बयान करता हूं, जो कि गरीब नहीं है। अक्सर हम ये सोचते हैं ना कि ओल्ड एज होम में रहने वाले के घर नहीं होगा, पैसे नहीं होंगे, मुश्किलात की जिंदगी। नहीं जनाब, करोड़पति इंसान जिसने सारी जिंदगी अय्याशी में गुजारी, पाकिस्तान के अंदर बेतहाशा पैसा कमाया, हर बड़ी गाड़ी उसने अपने पास रखी, लेकिन जब बर्तानिया में जाता है तो उसकी अपनी औलाद, उसकी अपनी बहू उसके साथ जो सलूक करते हैं, आप सुनेंगे ना, यकीन जानिए आपकी आंखों में आंसू आ जाएंगे। और फिर ये कहानी तो मैं भी आपको पूरी बयान करता हूं। इस पूरा एक ओल्ड एज होम के अंदर ही, पाकिस्तानी पंजाब से इसका ताल्लुक है। आज से नहीं, तवील अरसे से ये ओल्ड एज होम में रह रहा है, लेकिन 12 घंटे वहां पर रहता है और 12 घंटे इसका बेटा इसको घर लेके जाता है। और घर में जिस तरह का सलूक इसके साथ किया जाता है ना, वो शायद लफ्जों में बयान नहीं किया जाता। जनाब, इस शख्स का ताल्लुक पंजाब से है। इसने गवर्नमेंट जॉब की सारी जिंदगी। अच्छा, इसकी हमेशा से ये ख्वाहिश रही कि मैं किसी ना किसी तरीके से बर्तानिया चला जाऊं। मतलब इंसान की ख्वाहिश होती है, एक एक मुल्क ऐसा होता है या एक शौक ऐसा होता है जिसके लिए वो हर चीज कुर्बान करने के लिए तैयार हो जाता है। इसने बड़ी कोशिशें की कि मैं किसी ना किसी तरीके से बर्तानिया का वीजा हासिल कर लूं, लेकिन अपने दौर में यानी जवानी के दौर में वो ये काम कर नहीं सका। उसकी वजह ये थी कि जब भी वो वीजे के लिए अप्लाई करता तो वो जाली डॉक्यूमेंट्स लगाता था। मतलब रिश्वत लेने वाला, बददियानती करने वाला, हर तरह का गलत काम करने वाला, सूद खाने वाला, यहां तक कि हरामखोरी करने वाला। हरामखोरी में सेंस पे कह रहा हूं कि किसी को रिश्वत देना, किसी से रिश्वत लेना, अल राशि वल मुर्तशी फिन्नार जहन्नुम, ये आपने सुना होगा। तो ये सारे काम ये करता था। तो इसने जाली डॉक्यूमेंट्स लगाए, लेकिन इसका वीजा रिजेक्ट, फिर जाली डॉक्यूमेंट्स लगाए, फिर वीजा रिजेक्ट। लेकिन इसने, इसके दिल के अंदर ये कसक थी कि यार मैं किसी ना किसी तरीके से बर्तानिया जाना चाहता हूं। इसी दौरान इसकी शादी हो गई अपनी जवानी के दौर में, और उसके बाद भी ये कोशिशें करता रहा, लेकिन इसकी कोशिश पूरी नहीं हुई। इसके घर के अंदर एक बेटा पैदा होता है। अच्छा, इसकी गवर्नमेंट जॉब भी लग जाती है, गवर्नमेंट जॉब काम कर रहा होता है ये। इसका बेटा जब 15 साल का होता है, अब ये पूरी कहानी इसने खुद बयान किया आंसुओं से रोते हुए। इसने खुद, जिस शख्स की मैं कहानी आपको बयान कर रहा हूं, ये आंसुओं से रोते हुए इसने कहानी बयान की है। अब ये बात करता है कि जनाब, मैं अपने 15 साल के बेटे को ये बात कहता हूं कि बेटा, मेरी तो दिली ख्वाहिश थी कि मैं इंग्लैंड जाऊं, मैं बर्तानिया जाऊं, वहां की यूनिवर्सिटी में दाखिला लूं, वहां पर एक अच्छी जिंदगी गुजारूं। मैं तो ये ख्वाब पूरा नहीं कर सका, लेकिन हर बाप ये चाहता है कि जिस जो ख्वाब उसने देखा और वो ख्वाब पूरा नहीं हुआ, तो उसका बेटा उसकी ख्वाब को पूरा करे। तो मैं चाहता हूं तुम अपनी इंजीनियरिंग मुकम्मल करो और उसके बाद तुम बर्तानिया पढ़ने चले जाओ और वहीं पर जिंदगी गुजारो। लेकिन एक वादा जरूर करना है तुमने कि जब तुम वहां पर सेटल हो जाओ तो तुमने मुझे और अपनी माँ को वहां पर जरूर बुलाना है। बेटा ने कहा बिल्कुल ठीक है, मैं ऐसे ही करता हूँ। उसका इंग्लैंड का वीज़ा अप्लाई किया जाता है, वीज़ा लग जाता है, ये इंग्लैंड चला जाता है, वहाँ पर जाके वो पढ़ना शुरू कर देता है, वहाँ पर जाके वो शादी भी कर लेता है। एक पाकिस्तानी लड़की जो कि ब्रिटिश नेशनल होती है, लेकिन पाकिस्तानी लड़की होती है, पाकिस्तान ओरिजिन होती है, या उसके वालिदैन पाकिस्तानी होंगे, लेकिन एक पाकिस्तानी लड़की जो कि ब्रिटिश पासपोर्ट होल्डर होती है, उससे वो शादी कर लेता है, उसको सिटीजनशिप मिल जाती है। उसके बाद, शादी के बाद, ये जो उसका बेटा अपनी बीवी को लेके अपने माँ बाप से मिलने के लिए पाकिस्तान आता है। अच्छा, इसकी जो बीवी होती है, उसने 4 या 5 रोज अपने सास ससुर के साथ गुजारे। उसके बाद उसने अपने शौहर को बोला, यानी इसके बेटे को बोला कि भाई मैं तुम्हारे माँ बाप के साथ नहीं रह सकती। मेरा ब्रॉटअप अलग है, मेरी सोच अलग है, तुम्हारे माँ बाप की सोच अलग है, और मुझे तुम्हारे माँ बाप के अंदाजा ये हुआ है, और ये बात गलत थी भी नहीं। उसने कहा तुम्हारा बाप ना बड़ा लालची किस्म का इंसान है। मतलब जिसको देखता है कि जिसके पास बड़ी गाड़ी है तो ये लालच करता है गाड़ी मेरे पास आ जाए। वो मुझे बार बार ये इस बात का एहसास दिला रहा है कि मैं एक ब्रिटिश नेशनल हूं, तो मुझे उसकी बातों में हिरस नजर आ रही है, हसद नजर आ रही है, एक जलन नजर आ रही है, एक एहसास कमतरी नजर आ रही। तो मैं तो तुम्हारे बाप के साथ नहीं रह सकती, मां के साथ नहीं रह सकती, और मैं बर्तानिया जा रही हूं। उसका बेटा भी अपनी बेगम के साथ बर्तानिया चला जाता है।
لیکن وہ وہاں پر جا کے اپنے ماں باپ کے ساتھ اس کا رویہ بالکل صحیح ہوتا ہے. پاکستان میں اس کے ماں باپ ہوتے ہیں, ماں باپ پیچھے لگے ہوتے ہیں کہ یار ہمیں بھی برطانیہ آنا ہے, تم نے ہم سے وعدہ کیا تھا کہ ہمیں برطانیہ تم بلاؤ گے. بیٹا بھی کہتا ہے جی بابا کوئی ایسے مسئلے کی بات نہیں, میں کوششیں کر رہا ہوں. اچھا مین وائل جب وہ اس کا ویزا اپلائی کرتا ہے, کیونکہ obviously اسپانسر کرتا ہے, اب تو سٹیزن ہو گیا تھا ان کا بیٹا, ماں باپ کے لیے اپلائی کرتا ہے, ماں باپ کا ویزا لگ جاتا ہے. جب ماں باپ کا ویزا لگ جاتا ہے, ماں باپ کی خوشی کی انتہائی کچھ نہیں. جس دن ان کو فلائی کرنا ہوتا ہے, جس دن ان کو برطانیہ جانا ہوتا ہے, اس سے ایک روز پہلے جو بچہ ہوتا ہے نا, اس کی ماں, یعنی جس شخص کی میں کہانی آپ کو سنا رہا ہوں, اس کی وائف انتقال کر جاتی ہے. اب یہ افسردہ کہ یار جب ہمیں برطانیہ جانے کا موقع آیا تب میرے جیون ساتھی نے, جو میرا لائف پارٹنر تھا, اس نے میرا ساتھ چھوڑ دیا. لیکن خیر وہ 40ویں تک انتظار کرتا ہے, 40ویں تک پاکستان میں رہتا ہے, 40ویں کے بعد وہ اکیلا اپنے بیٹے اور بہو کے پاس برطانیہ چلا جاتا ہے. اچھا برطانیہ جاتا ہے, بڑی کوشش یہ کرتا ہے کہ یار 3-4 دن تو میری بہو میرے ساتھ صحیح سے نہیں رہ سکی, ہو سکتا ہے مجھے سمجھنے میں اس کو مشکلات ہوئی ہوں, کوئی پریشانی ہوئی ہو, تو میں کوشش کروں گا کہ اب جو ہے نا اس کے ساتھ زیادہ وقت گزاروں تاکہ اس کی جتنی بھی ایک مس انڈرسٹینڈنگ ہے نا وہ کلیئر ہو جائے. لیکن انسان کی جو فطرت ہوتی ہے نا وہ تبدیل نہیں ہوتی میرے بھائی. اس کی فطرت کے اندر تھا حسد کرنا, اس کی فطرت کے اندر تھا کہتا نا رشوت لینا, حرام خوری کرنا. میں نے کہیں پڑھا تھا کہ جب آپ اپنے بیٹے کو, اپنی اولاد کو حرام کھلاتے ہو نا, اس کی نظر میں آپ کی عزت, آپ کا احترام, شرم سب ختم ہو جاتا ہے. اس لیے کہتے ہیں کہ یار اپنے بچوں کو حلال کھلائیے تاکہ وہ ان کی نظروں کے اندر آپ کی عزت, آپ کا وقار برقرار رہے. اسی لیے کہتے ہیں کہ جناب شراب ممنوع ہے, کہ شراب پینے کے بعد بیٹی, ماں, بیوی, بہن, ان کا فرق ختم ہو جاتا ہے. خیر وہ اپنی بہو کے ساتھ اور بیٹے کے ساتھ ٹائم گزارنا شروع کرتا ہے. کچھ ٹائم کے بعد نا اس کی جو بہو ہوتی ہے نا, وہ اس کے بیٹے کو کہتی ہے, وہ کہتی ہے کہ یار مجھے تمہارے باپ کی نظریں صحیح نہیں لگتی, تمہارے باپ کی نظروں کے اندر عجیب سی ہرس ہے, ہوس ہے, ایک عجیب سا ان کا, میں تمہارے باپ کے ساتھ کم سے کم نہیں رہ سکتی, اور اگر مجھے بہت ہی مجبوری کے ساتھ تمہارے باپ کے ساتھ رہنا پڑا تو میں تمہارے باپ کو اس وقت گھر کے اندر رکھوں گی جب تم بھی گھر کے اندر ہو گے. یعنی جب تم آفس جاؤ گے تو اپنے باپ کو ساتھ لے کے جاؤ, جب تم آفس سے واپس آ رہے ہو تو اپنے باپ کو ساتھ لے کر آؤ. میں اس شخص کے ساتھ اکیلے اس گھر کے اندر وقت نہیں گزاروں گی کیونکہ مجھے اس کی نظروں کے اندر بددیانتی نظر آتی ہے اپنے لیے. اب یہ ایک بہو اپنے سسر کے لیے بات کر رہی ہے. اچھا بیٹا پھر باپ کے ساتھ بیٹھتا ہے, بات کرتا ہے, وہ چاہتا بھی ہے باپ کو, اس میں کوئی بری بات نہیں ہے, لیکن وہ باپ کو کہتا ہے کہ دیکھیں آپ کا خواب تھا انگلینڈ آنا, میں آپ کو انگلینڈ لے کر آ گیا, ٹھیک ہے, آپ نے ساری زندگی انگلینڈ کے لیے اپلائی کیا, آپ کا انگلینڈ کا ویزا نہیں لگ سکا, لیکن آج میں آپ کو انگلینڈ لے کر آ چکا ہوں. لیکن اب میں اپنا گھر بھی تو چلاؤں گا نا, میں نے اپنی بیوی کے ساتھ بھی زندگی گزارنی ہے. تو آپ ایک کام کیجئے, جب میں آفس جانے لگوں گا نا آپ بھی میرے ساتھ چلی گا, میں آپ کو ایک اولڈ ایج ہوم ہے, اور وہاں کے اولڈ ایج ہوم بڑے اچھے قسم کے ہوتے ہیں, اس میں برا کچھ نہیں ہے, لیکن اس کے اندر جو نیت ہے نا وہ بری ہے. معاملہ برا نہیں ہے, لیکن اس کی جس نیت سے وہ کام کیا گیا وہ غلط ہے. وہ کہتا ہے کہ میں آپ کو اولڈ ایج ہوم میں چھوڑوں گا, میں صبح 7 بجے نکلتا ہوں, آپ میرے ساتھ چلی گئے, شام 7 بجے میں واپس آتا ہوں, آپ میرے ساتھ واپس آ جائے گا, باقی گھر کے اندر جس طرح سے رہنا ہوگا ویسے رہے گا. اب وہ باپ جو ہے نا وہ سوچتا ہے کہ یار ساری زندگی تو حرام خوری کی ہے, ساری زندگی تو حرام کمایا ہے, رشوت دی بھی ہے, رشوت لی بھی ہے, بچے کو رشوت کے پیسوں سے پالا ہے, حرام کی کمائی سے پالا ہے. اب ساری زندگی یہ کام کر لیا ہے تو ایک انسان کے اندر نا شرم, غیرت, یہ سب مٹ جاتی ہے, یہ سب ختم ہو جاتا ہے. آپ حرام کھاتے ہیں, سود کھاتے ہیں, تو اس کے بعد آپ کی زندگی کے اندر سے تمام چیزیں آہستہ آہستہ ختم ہونا شروع ہو جاتی ہیں. وہ کہتا ہے ٹھیک ہے بیٹا یہ تو یہی صحیح. اب وہ 12-14 گھنٹے اولڈ ایج ہوم کے اندر گزارتا ہے. جب اس کا بیٹا آفس جا رہا ہوتا ہے, وہ لے کے جاتا ہے اپنے باپ کو, اولڈ ایج ہوم میں چھوڑتا ہے, رات میں 7 بجے, شام میں 7 بجے وہ لے کر آتا ہے. اور برطانیہ امریکہ کی زندگی ایسی ہے کہ 9-9:30 بجے یہ لوگ سو جاتے ہیں. یہ اصل میں مسلمانوں والی زندگی گزارتے ہیں, ہم لوگ مسلمانوں والی زندگی نہیں گزار رہے. اسلام نے ہمیں کہا ہے کہ نماز پڑھو عشاء کی, اس کے بعد سونے چلے جاؤ, اور فجر ہونے سے پہلے بیدار ہو جاؤ, سورج نکلنے سے پہلے بیدار ہو جاؤ. بہت اچھا ہوگا کہ آپ تہجد کی نماز پڑھ لیں گے, ورنہ فجر کی نماز پڑھیں, ٹھیک ہے. یہ ہمیں احکامات دیے گئے ہمارے دین کی طرف سے, ہماری شریعت کی طرف سے, لیکن فالو یہ کرتے ہیں. یہ 9 بجے کے بعد, 9:30 بجے کے بعد سو جاتے ہیں. 8 بجے کے بعد آپ کو برطانیہ میں یا امریکہ کے اندر بہت کم ہی ایسے علاقے ہوں گے جو کھلے نظر آئیں گے, دکانیں, ریسٹورنٹس کھلے نظر آئیں گے. اور ہمارا معاملہ یہ کہ رات دوپہر کے 1:30 بجے کے بعد, یعنی ظہر کی نماز کے بعد ہم کاروبار کھولتے ہیں. مطلب آپ صبح 11 بجے چلے جائیں کسی مارکیٹ کے اندر, وہاں پر شٹر نہیں آن نہیں ہوگا. تو اب یہ 12-14 گھنٹے اولڈ ایج ہوم کے اندر گزارتا ہے.
اور باقی ٹائم یہ اپنے بیٹے کے ساتھ گزارتا ہے۔ پاکستان میں بے تحاشا پیسہ، کروڑ پتی ہے، لیکن اس شوق کے مارے کہ میں نے انگلینڈ کے اندر رہنا ہے، وہ پورا کا پورا پیسہ پاکستان میں پڑا ہوا ہے، گھر بنگلے گاڑیاں سب پاکستان میں، حالانکہ بڑی لگزیریس لائف اس نے گزاری ہے، بڑی بہترین قسم کی زندگی گزاری ہے، لیکن حرام ایسے ہی تو حرام نہیں قرار دیا گیا نا، حرام کی کوئی وجوہات ہیں، کچھ وجوہات ہیں، اور اگر آپ کریں گے، اسلام کی نفی کریں گے، شریعت کی نفی کریں گے، اللہ کے احکامات کی نفی کریں گے، تو حضور کہیں نہ کہیں تو آپ کو اس کا خمیازہ بھگتنا پڑے گا نا۔ سلمان مرزا کو دیجیے اجازت، زندگی رہی، صحت رہی، آپ کی دعائیں رہیں، تو انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی، اس دعا کے ساتھ کہ اللہ ہمیں حلال کھانے کی توفیق عطا کرے، صرف حلال ہی ہم کھائیں۔ خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔